وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 3/2/2019 کتاب الاصول الثلاثہ لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالی آج کے بیان کا جو موضوع ہے یہ ایمان کے ارکان کی وضاحت کل کے درس میں ان چھ ارکان میں سے پہلے رکن کی کچھ وضاحت آئی تھی، اور ہم لوگ توحید الاسماء والصفات کی وضاحت کرتے ہوئے یہ بات بیان کی گئی کہ توحید الاسماء والصفات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے جو بھی نام ہیں، جو اللہ رب العالمین نے اپنے لیے اختیار کیے ہیں، یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ رب العالمین کے لیے بیان کیے ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے اسے خاص کیا جائے، کسی اور کو اس میں شریک نہ کیا جائے، وہ سارے نام صرف اللہ کے لیے ہیں. نیز اپنی طرف سے کوئی نام منتخب کر کے اللہ رب العالمین کے لیے نہ دیں. نمبر دو، اللہ رب العالمین کے لیے ان ناموں کو ویسے ثابت کریں جیسے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کا حق، اس کے لیے کوئی مثال اپنی طرف سے نہ بیان کریں، کیونکہ اللہ جیسی کوئی چیز دنیا کے اندر نہیں پائی جاتی کہ انسان ان مثالوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے ناموں اور اس کے صفات کو جان سکے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، یہ بات کل کے درس میں آ چکی ہے. صفات کی مثال کل کچھ میں نے واضح کیا تھا، اور یہ بتایا تھا کہ کچھ چیزیں صفت ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں فعل ہوتی ہیں. صفت ایسی ہوتی ہے کہ جس سے انسان کے ذات کی حالتوں کا پتہ چلتا ہے. انسان یا کوئی بھی ذات صفت کے ذریعے سے اس کی ذات یا اس کی شخصیت واضح اور کلیئر ہوتی ہے کہ وہ ہے کیسا. اب جیسے آپ نے کہا عبداللہ پست قد، ناٹے قد کے ہیں، کچھ پتہ چلا ان کی شخصیت کے بارے میں؟ کلر کیسا ہے ان کا؟ سفید. قد کے بارے میں پتہ چلا. اور اگر یہ کہیں وہ گورے رنگ کے ہیں تو ایک اور چیز کی جانکاری ہو گئی. اسی طریقے سے اگر یہ کہا جائے کہ ماشاء اللہ صبر والے ہیں، بہت محنتی ہیں، پڑھنے میں بڑا دھیان ہے، دیندار آدمی ہیں، یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سب صفات ہیں، انہی کو خوبیاں کہتے ہیں. یہ تو اچھی خوبیاں ہیں، اچھی صفات. کچھ صفات ایسے بھی ہیں جو اچھے نہیں ہوتے، یعنی اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی کمی اور نقص پایا جاتا ہے. جیسے انسان کا جلد باز ہونا، اور جلد بازی میں معاملات بہت سارے خراب ہو جاتے ہیں،
ضرورت سے زیادہ غصہ ہو جانا، بے موقع محل انسان کا ناراض ہو جانا، یہ اس کے ان صفات میں سے ہے جو اس کے لیے اچھے نہیں ہیں. ہاں یہ اس کے جی. تو صفات انسان کے اندر پائے جاتے ہیں. رب العالمین کی ذات کی وضاحت بھی صفات ہی کے ذریعے سے ہوتی ہے. یعنی بہت سارے صفات اللہ رب العالمین کے ہیں. وہ رحمتوں والا ہے، وہ بخشش والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ حی ہے، وہ ہمیشہ ہمیش سے ہے اور ہمیشہ ہمیش رہے گا، وہ جاننے والا ہے. یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سب صفت ہیں. یعنی ان صفات کے ذریعے سے ذات کی حالت، اس شخصیت کی حالت کی وضاحت ہو جاتی ہے، وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ وہ ذات کیسی ہے، وہ صفت، وہ شخصیت کیسی ہے. تو اور ذات کے ذریعے سے کچھ کام اگر ہو، کہ جیسے پیدا کرنا، روزی دینا، ہواؤں کو چلانا، یا آپ جیسے انسان کا لکھنا، کسی چیز کو اچھے ڈھنگ سے انجام دینا، یہ سب افعال ہیں، کام ہیں، جو اس انسان کے ذریعے سے وجود میں آتی ہیں. وہ اس کی ذات کا حصہ نہیں ہوتی. جو افعال ہوتے ہیں وہ کسی بھی ذات کا حصہ نہیں ہوتی. جیسے انسان نے پنکھا بنایا، تو کیا پنکھا دیکھ کر کے آپ کو لگے گا کہ یہ انسان ہے؟ نہیں. انسان نے بنایا ہے، پر اس کے شخصیت اور اس کی ذات کا وہ حصہ نہیں ہے، لیکن جو صفت رہتی ہے وہ اس کی ذات کا ایک حصہ ہوتی ہے. وہ اس سے کبھی جدا نہیں ہو سکتی، اسی کے ساتھ لگی ہوئی ہے، وہ اچھے صفات ہوں یا برے صفات ہوں. تو اللہ رب العالمین بہت سارے صفات والا ہے، اور اس کے سارے صفات کیسے ہیں؟ اچھے ہیں، سب خوبیوں اور کمالات سے بھرپور ہیں. کہیں کوئی نقص، کہیں کوئی عیب نام کی چیز اللہ رب العالمین کے نہ تو ناموں کے اندر، نہ ہی صفات کے اندر، اور نہ ہی افعال کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں پائی جاتی. تو اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اللہ رب العالمین کے تمام ناموں اور تمام صفات اس کی ذات کے لیے خاص کرتے ہیں، کسی اور کو اس میں شریک اور ساجھی نہیں کرتے. آئیے دوسرے رکن کی طرف چلتے ہیں. یہ پہلا رکن تھا، یعنی ایمان باللہ، اللہ پر ایمان لانا. یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک اور پہلا رکن، اللہ کے وجود پر ایمان لانا، اللہ کی ربوبیت. جی، اس کا لوگ تذکرہ کرتے ہیں توحید الحاکمیہ. لوگ کہتے ہیں ایمان باللہ کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا وہ بھی ہے. توحید الحاکمیہ کیا چیز؟ ان الحکم الا للہ، یعنی حکم صرف اللہ کا ہے، کسی اور کا حکم نہیں چلتا. تو کیا ایسے ہی ہے؟ صحیح، کسی اور کا نہیں چلتا. جن کو اللہ نے اختیار دیا ہے زمین پہ ان کا حکم چلتا ہے، لیکن ساری کائنات میں تو اللہ رب العزت کا حکم چلتا ہے. جیسے کوئی خلیفہ ہے یا کسی، یعنی ہے اور بھی گنجائش نکلی، یعنی کسی اور کا بھی حکم چل سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یحکم بہ ذو عدل منکم، یحکم بہ ذو عدل منکم، یعنی اگر کوئی معاملہ پیش آ گیا اس شخص کو جس نے احرام باندھا تھا، اور احرام کی حالت میں اسے شکار کرنے سے منع کیا گیا تھا، اس نے شکار کر لیا، تو بدلے میں وہ ایک جانور پیش کرے گا اسی جیسا، جس کا فیصلہ کون کرے گا؟ دو لوگ جو عدل اور انصاف والے ہیں،
یحکم بہ، وہ لوگ فیصلہ دیں گے، یعنی ان کا حکم چلے گا. ہے اور ایک جگہ اللہ رب العالمین نے سورہ نساء کے اندر حکم من اہلہ و حکم من اہلہا کہ اگر میاں اور بیوی دونوں میں جو اختلاف ہوا ہے اور اختلاف کو حل کرنے کے ارادے سے دونوں اگر اکٹھا ہو رہے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان کی طرف سے ایک شخص اور دوسرے گروپ کی طرف سے ایک شخص بطور حکم اور فیصلہ کے متعین کر دی جائے، وہ دونوں جو فیصلہ لیں دونوں گروپ کے لوگ اسے تسلیم کر دیں. اگر ان کا ارادہ صحیح اور درست ہوگا تو اللہ رب العالمین انہیں خیر کی توفیق دے دے گا. فبعثوا حکما من اہلہ و حکما من اہلہا ان یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ انسان بھی حکم اور اس کی بھی حکومت اور اس کا بھی حکم دنیا والوں پر چلتا ہے. تو پھر آیت کا کیا مطلب ہوا؟ ان الحکم الا للہ، فیصلہ صرف اللہ کا، حکم صرف اللہ کا، کسی اور کا حکم نہیں. کائنات کی تدبیر میں کچھ ایسی چیزیں جو اللہ کے ہاتھ میں. اصل میں یہ موضوع ایسا ہے کہ اگر میرا اندازہ ہے کہ 2 یا 3 گھنٹے کم سے کم اگر اطمینان اور سکون کے ساتھ ہم لوگ بیٹھیں تو پھر اس کے سارے جو نکات ہیں انہیں سامنے لا کر کے اور سمجھے جا سکتے ہیں، اور اس درس کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے. تو تھوڑا سا لے لیا جائے، مختصر سا، پر اس کے اندر بہت سارے اشکالات باقی رہ جائیں گے. تھوڑا سا لینے کا مطلب ہوگا کہ اس کے اشکالات بہت سارے باقی رہ جائیں گے، اور آج کے اس دور میں اس موضوع کو لے کر کے لوگوں میں بڑی ساری غلط فہمیاں ہیں. اس موضوع کو لے کر لوگوں کے یہاں غلط فہمیاں بہت زیادہ ہیں. تو شاید کسی اور مناسبت سے اس کو، اس گفتگو کو تفصیل کے ساتھ لیا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ اس کے لیے تھوڑا سا وقت درکار ہوگا تاکہ سارے اس کے جو بھی جزئیات ہیں اسے لیے جا سکیں. آج میں صرف مختصر میں چند اہم نکات چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ توحید الحاکمیہ کی وضاحت پورے طور پر نہ صحیح کچھ طور پر سامنے آ جائے. دیکھیے، حکم اللہ کا بھی ہے اور حکم انسان کا بھی ہے، جیسا کہ خود قرآن مجید کی آیتوں کے ذریعے سے یہ بات واضح ہوئی. پر اللہ رب العالمین کے حکم کی دو شکلیں ہیں، رب ذو الجلال کے حکم کی دو شکلیں ہیں. نمبر ایک، وہ حکم جو ہر حال میں نافذ ہوتا ہے، ٹلتا نہیں. رب نے فیصلہ لیا، اس نے حکم دیا، وہی ہوگا. کس کی موت کب ہے، کہاں ہے، وہ چینج نہیں ہوگا. جب وقت آ گیا تو ہو کر کے رہے گا. کہاں بارش ہونی ہے، کس وقت ہونی ہے، کہاں ٹھنڈک ہونی ہے، کہاں گرمی ہونی ہے، سورج کب نکلنا ہے، کب نہیں نکلنا ہے، یہ پورا جو نظام ہے دنیا کے چلانے کے لیے اللہ رب العالمین نے جو نظام اور قانون بنایا ہوا ہے، یہ پورا کا پورا ویسے کا جیسے کا تیسے نافذ ہو رہا ہے جیسا کہ اللہ رب العالمین چاہتا ہے. کچھ بھی چینجنگ نہیں ہوتی. اس کا نام ہے نہیں، حکم کونی. کونی یہ کن سے ہے، کونی کن، اللہ کہتا ہے ہو جا، کن مطلب ہو جا، فیکون تو چیز ہو جاتی ہے، اسی سے ہے حکم کونی.
یہ کبھی چینج نہیں ہوتا. اور اس میں دونوں طرح کی چیزیں آتی ہیں, کچھ ایسی بھی چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ کی پسند کی ہوتی ہیں اور کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں جو رب کے پسند کی نہیں ہوتی. جیسے ابلیس کو کس نے پیدا کیا؟ ابلیس کو. اچھا ہے وہ, تو وہ چیزیں جو اللہ کو پسند ہیں وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے ہوئی ہیں, اور جو ناپسند ہے وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے اس دنیا کے اندر ہوئی ہیں. لیکن ہر چیز کے پیچھے ایک مصلحت ہے, یہ الگ موضوع ہے, میں اس میں نہیں جانا چاہتا. حکم کونی, تو ایک شکل ہے کہ اللہ رب العالمین کا حکم کونی ہے, یعنی ہر حال میں دنیا کے اندر وہ نافذ ہوگا, وہ پیچھے نہیں رہے گا, کسی اور کے چاہنے نہ چاہنے کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. کوئی چاہتا ہے کہ یہ ہو جائے تو ہو جائے, نہیں چاہتا نہ ہو تو نہ ہو, ایسا نہیں ہو سکتا. تو کچھ احکام اللہ کے ایسے ہیں, کچھ اوامر اللہ کے ایسے ہیں کہ جو ہر حال میں نافذ ہوتے ہیں, دنیا والوں میں سے کسی کی چاہت نہ چاہت کا کوئی عمل دخل اس کے اندر نہیں ہے. ایک تو یہ ہوا. دوسرا ہے, اس کا نام ہے حکم شرعی. ایک ہو گیا حکم کونی اور دوسرا ہو گیا حکم شرعی. حکم شرعی کا مطلب ہاں اللہ رب العالمین کو جو چیزیں پسند ہیں اللہ بندوں سے چاہتا ہے اس کو کرو, اور کچھ چیزیں ناپسند ہیں اللہ بندوں سے چاہتا ہے نہ کرو. کرو نہ کرو چاہتا ہے کون؟ اللہ, اس کا حکم دیتا ہے, اسی کا نام ہے حکم شرعی. یعنی جو بھی شریعت ہے یہ سب اللہ کا حکم ہے, پوری شریعت پورا دین اللہ کا حکم ہے. اس میں کچھ چیزیں اللہ ہم سے چاہتا ہے کہ ہم کریں اور کچھ چیزیں اللہ ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس سے بچیں. بچیں اس لیے کہ اللہ ان چیزوں کو نہیں چاہتا, کریں اس لیے کہ اللہ ان چیزوں کو چاہتا ہے, اللہ کو پسند ہے, اللہ کو محبوب ہیں وہ چیزیں, اس لیے چاہتا ہے ان چیزوں کو کی جائیں. پر اللہ کا یہ حکم بندے کے اختیار میں ہے, بندہ چاہے گا تو حکم نافذ ہوگا, بندہ نہیں چاہے گا تو حکم نافذ نہیں ہوگا. اللہ نے کہا نماز پڑھو, تو نماز کا عمل کب ہوگا؟ جب بندہ چاہے گا نماز پڑھنا, اور نہیں چاہے گا تو نماز کا عمل واقع نہیں ہوگا. تو کونی اور شرعی میں ایک فرق یہ ہے کہ شرعی میں بندے کا اختیار ہے اور کونی میں اللہ کا. اور دوسرا یہ کہ شرعی میں رب کی پسند ہے تو اللہ نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے پسندیدہ چیزوں کے, پر کونی کے اندر پسند ناپسند کا کوئی معاملہ نہیں ہے. کونی کے اندر لا محالہ وہ چیز نافذ ہوگی, اور شرعی کے اندر ضروری نہیں ہے کہ نافذ ہو, نافذ ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی ہے. یہ سارے احکام کس کے ہیں؟ دونوں طرح کے احکام سب اللہ کے ہیں. اسی لیے اللہ نے فرمایا الا له الخلق والامر, الا له الخلق والامر. جتنے بھی مخلوق دنیا کے اندر ہیں کس نے پیدا کیا؟ اللہ, وہ خالق, باقی سب مخلوق. له الخلق, اور امر یعنی تدبیر لوگوں کے درمیان یا لوگوں کے کاموں کے کرنے کے لیے تصرف اللہ رب العالمین ہی کرتا ہے, اسی کا حکم چلتا ہے, وہ جیسا چاہتا ہے ویسا ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے. قرآن میں ایک جگہ اللہ نے فرمایا افا حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون. لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں, جاہلیت والا حکم چاہتے ہیں, اور اللہ سے بڑھ کر کے اچھا فیصلہ دینے والا کون ہو سکتا ہے؟
پر یہ حکم اچھائی والا یہ صرف ایمان والی قوم کے لیے ہے، باقی اور لوگ اسے اچھا اور بہتر نہیں سمجھتے۔ تو ایک بنیادی بات توحید الحاکمیہ کے حوالے سے یہ ہے، جو بھی آپ کے سامنے ذکر کیا گیا کہ اللہ کے جو احکام ہیں وہ سب ایک طرح کے نہیں ہیں، بلکہ کتنے ہیں؟ جی آپ دو ہیں، نمبر ایک، ہاں ہاں، نمبر ایک شرعی، نمبر دو قومی۔ ٹھیک، یہ بات جو ہم نے سمجھ لیا کہ سارے احکام ایک جیسے نہیں اللہ کے، بلکہ کچھ ایسے ہیں اور کچھ ایسے ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے توحید الحاکمیہ سے ہم کہنا کیا چاہتے ہیں۔ توحید مانے ایک جاننا اور ماننا، اور حاکمیت حکم سے ہے، حاکمیت حکم سے ہے، یعنی دنیا والوں پر اللہ کا حکم چلانا، دنیا والوں پر اللہ کا حکم چلے، اللہ کا قانون، حکم مطلب قانون، شریعت کیا ہے؟ قانون ہی تو ہے، اسی کو حکم کہتے ہیں۔ تو حکم یا احکام صرف اللہ رب العالمین ہی کا ہو، اللہ رب العالمین ہی کے لیے خاص کر دیں، کسی اور کا کوئی حکم نہ ہو۔ سوال یہ ہے کہ حکم سے ہماری مراد کیا ہے، ہم کیا کہنا چاہتے ہیں حکم سے، حاکمیت سے ہم کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں اللہ کا حق ہے حکم، حکم سے کیا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حکم دینے کا حق کس کا ہے؟ اللہ لہ الخلق والامر سے بات کلیئر ہوئی کہ نہیں، کہ حق کس کا ہے حکم دینے کا؟ صرف اللہ کا۔ تو اگر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ کا حق ہے حکم دینا، یہ اللہ کا حق ہے، تو پھر توحید ربوبیہ کا کیا مطلب ہے؟ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا حق ہے، کہ اللہ ہی کا حکم دنیا والوں کے بیچ نافذ ہو رہا ہے، کہ اللہ رب العالمین کا حق ہے جو دنیا والوں کے بیچ میں آیا، جیسے مثال کے طور پر ہم نے کہا زمین کس نے پیدا کیا؟ اللہ ہی کے حکم سے پیدا ہوئی، یا کسی اور کے؟ اور آسمان کس کے حکم سے پیدا ہوا؟ اللہ ہی کے حکم۔ انسان کس کے حکم سے پیدا ہوا؟ یہ حق جو ہم کہنا چاہتے ہیں حاکمیت کے ذریعے سے، کیا یہ ربوبیت نہیں ہے؟ یہ تو ہی ربوبیت ہے جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں۔ ہم تو یہ مان کے چلتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہے اللہ ہی کا ہے، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی رازق ہے، وہی حاکم ہے، یہ تو ہم کہتے ہیں، حق تو ہم مان ہی رہے ہیں اللہ کا۔ تو کیا آپ منوانا چاہتے ہیں؟ توحید الحاکمیہ کہہ کر کے کیا منوانا چاہتے ہیں؟ اگر یہ کہنا چاہتے ہیں اللہ کا حق ہے ربوبیت کہہ کر کے، ہم نے پورا حق اللہ کو دے دیا ہے کہ حکم دنیا کے اندر اگر کسی کا ہے تو وہ سب اللہ کا حق ہے، کسی اور کا کوئی حق اس کے اندر نہیں ہے، وہ چاہے کونی ہو یا شرعی ہو۔ بھئی سورج کا نکالنا اللہ کے علاوہ کوئی اور کر سکتا؟ نماز پڑھنے کا حکم اللہ کے علاوہ کوئی دے سکتا؟ ہم تو یہ مان ہی رہے ہیں کہ یہ سارے حقوق کس کے ہیں؟ اللہ کے ہیں۔ تو یہ کس توحید کے اندر داخل ہے؟ توحید ربوبیت کے اندر۔ اگر یہ حق مانتے ہیں تو یہ ربوبیت میں داخل ہے، ربوبیت کے اندر۔ اور اگر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خبر نہیں کہ اللہ رب العالمین نے بنایا، اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، اللہ رب العالمین روزی دیتا ہے، خبر مقصود نہیں ہے، بلکہ چاہ رہا ہے اللہ رب العالمین کہ تم ایسا کرو، وہ امر دے رہا ہے، وہ حکم دے رہا ہے، بندو تم عبادت اگر کرنا چاہتے ہو تو صرف ایک رب کی عبادت کرو، بندو تم اگر اپنے مال کو خرچ کرنا چاہتے ہو تو رب کی رضا کے لیے خرچ کرو، حکم دینا چاہتا ہے، بولو تو سچ بولو، بولو تو نفع بخش باتیں بولو، حکم دینا چاہتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین اگر حکم دے رہا ہے اپنے بندوں کو، تو بندوں سے وہ کیا چاہتا ہے؟ کہ بندے ہمارے اس حکم کو نافذ کریں، اور اسی کو کہتے ہیں طلب، چاہت۔ حکم کو کیا کرنا ہے؟ نافذ کرنا ہے، یعنی اللہ کے احکام کو
جو کہ رب کی طرف سے وہ حکم ہم پر ہم تک آیا ہوا ہے، اسے کیا کریں ہم؟ رب کا حکم ہونے کی وجہ سے اس کو ہم نافذ کریں. تو یہ کس کے اندر داخل ہے؟ اسی کا نام ہے الوہیت. یعنی بندے سے کہا جا رہا ہے رب کا حکم مان لو، رب سے بندے سے کیا کہا جا رہا ہے؟ رب کا حکم مانو. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. دل سے مان لے کہ فیصلہ اگر اللہ اور اس کے رسول کا آ رہا ہے تو ہم اسے بسر و چشم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. بندوں سے کہا گیا اور بندے اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں، تو الوہیت وہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنے رب کے لیے. تو دونوں اعتبار سے یہ چیزیں تو ہو چکی ہیں، ایک ربوبیت کے اندر آ چکی ہے اور دوسرا الوہیت کے اندر آ چکی ہے. گویا کہ یہ الگ کوئی توحید نہیں ہے جو حاکمیت کے نام سے لوگ بتانا چاہتے ہیں. مزید اس کی کچھ تفصیلات ہیں، انشاءاللہ کسی اور مناسبت پر ذکر کریں گے. ہمارے اسلاف نے توحید کی جب قسمیں بیان کی تو ان سے بہت بڑی چوک ہو گئی، انہیں پتہ نہیں چل سکا کہ ایک توحید اور ہے جو ہم نہیں جانتے ہیں. بعد کے لوگوں کو پتہ چلا یہ غلط ہو رہا ہے. یہ قسمیں، تینوں قسمیں کس نے بیان کی ہیں؟ اسلاف نے. تو جب وہ یہ قسمیں بیان کر رہے تھے تو انہیں توحید کا مفہوم سمجھ میں نہیں آیا. کیوں؟ ایک بہت بڑی قسم کو بھول رہے تھے، اور وہ ہے اللہ کے حکم کو ماننے اور تسلیم کرنے والا حکم. وہ جان ہی نہیں پائے یہ توحید کیا ہے. تو اپنے اسلاف کے اوپر ایک بہت بڑی تہمت ہے جو ہم یہ الگ کر کے، اس کو انہی دونوں میں سے نکال کر کے، ایک الگ بنا کر ہم، ہاں پیش کر کے ہم انہیں اس سے نادان ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایک ایسی چیز ہے جس سے وہ لوگ غافل تھے. حالانکہ وہ غافل نہیں تھے، بلکہ وہ اچھی طریقے سے سمجھ رہے تھے کہ جو ہم الگ سے بیان کرنا چاہ رہے ہیں وہ موجود ہے اس کے اندر، کوئی چیز اس سے الگ ہے ہی نہیں. ان تینوں کے اندر توحید کی ساری شکلیں اس کے اندر A to Z موجود ہیں.